प्रेज़ द लॉर्ड मेरे अज़ीज़ो। मेरा नाम इवेंजलिस्ट राधिका सिद्दीक गिल है और मेरी जो खिदमत है वो एक आज़ादाना खिदमत है। खुदावंद हर जगह पे अपने नाम और जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद ज़िंदा खुदा कि जिसने आज की शाम ये मुझे मौका बख्शा कि इस प्लेटफॉर्म से मैं आप तक एक सरमन को पहुँचाने वाली बनूँ, और उसके बाद गवाही टेलीविज़न की मैं शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे मौका बख्शा है। मेरे अज़ीज़ों, आज का जो कलाम मुक़द्दस का टॉपिक है वो है देख मैं जल्द आने वाला हूँ। खुदावंद यीशु अल मसीह ने ये तबलीग मुकाशफा की किताब के अंदर की, और मुकाशफा की किताब के अंदर तकरीबन 4 मरतबा खुदावंद यीशु अल मसीह ने इस बात की शहादत दी है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। अगर आप मुकाशफा 3 बाब को देखें तो उसमें भी कहा गया कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ, और फिर जब आप मुकाशफा की किताब उसके 22 बाब में आ जाते हैं तो 3 मरतबा खुदावंद यीशु अल मसीह ने इस बात की शहादत वहाँ पे दी है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। अब मेरे अज़ीज़ों, वो टाइम बहुत ही ज़्यादा कम रह चुका है, बहुत कम ये वक्त हमारे पास रह चुका है जब खुदावंद यीशु अल मसीह इस दुनिया में आने वाले हैं। जब ये बात खुदावंद यीशु अल मसीह ने कही तो खुदावंद यीशु अल मसीह ने बहुत साल इस बात को गुज़र चुके हैं जब उसने यूहन्ना आरिफ पर ये ज़ाहिर किया, और यूहन्ना आरिफ ने मुकाशफा की किताब के अंदर इस बात को दर्ज किया। आज के टाइम के अंदर, उस टाइम के अंदर सालों का, सदियों का अरसा आ चुका है, और अब तो मैं कहती हूँ कि वो टाइम बहुत नज़दीक है। एक सबसे बड़ी कलाम मुक़द्दस की शहादत थी कि जब तू गैर अक़वाम को देखे यरूशलेम के चौगिर्द, और जब तू फ़ौजों के अंदर यरूशलेम को घिरा हुआ देखे, उस वक्त जान लेना, समझ लेना कि मेरा वक्त नज़दीक आ चुका है। और उसी वक्त तू अपनी निगाहें आसमान के खुदा की तरफ उठा लेना, आसमान की तरफ निगाहें करके बोलना कि मेरा बादशाह, मेरा खुदावंद बेशक जल्द आने वाला है। तो मुकाशफा की किताब वाज़िह तौर पर इस बात की शहादत देती है कि वो जल्द आने वाला है। ये टाइम बिल्कुल एंड टाइम है। जब आप मुकाशफा 22 बाब की 12 आयत से लेकर और 17 आयत तक देखते हैं तो कलाम मुनव्वरा फरमाता है, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फ़ा और ओमेगा, अव्वलो आखिर, इब्तिदाओ इंतहा। मुबारक हैं वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि ज़िंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे। और उन दरवाज़ों से शहर में दाखिल होंगे, मगर कुत्ते और जादूगर और हरामकार और खूनी और बुत परस्त और हर तरह की झूठी बात का हर एक पसंद करने और गढ़ने वाला बाहर रहेगा। मुझे यस्सु ने अपना फरिश्ता इसलिए भेजा कि कलीसियाओं के बारे में तुम्हारे आगे इन बातों की गवाही दे। मैं दाऊद की अस्लो नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूँ। और रूह और दुल्हन कहती है आ, और सुनने वाला भी कहे आ। और जो प्यासा हो वो आए, और जो कोई चाहे आबे हयात मुफ्त ले। यहाँ पे खुदावंद यीशु अल मसीह ने कहा, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने को अजर मेरे पास है। हम जो कुछ भी इस दुनिया के अंदर कर रहे हैं, हम जो कुछ भी इस ज़मीन पर कर रहे हैं, उसका रिवॉर्ड, उसका अजर एक ना एक दिन हमें ज़रूर दिया जाएगा। ये कलाम मुक़द्दस की शहादत है मेरे अज़ीज़ों। चूँकि आप अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं इस वक्त कलाम की तबलीग भी बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों पे जा रही है। आज बच्चा बच्चा खुदा के नाम को ऊंचा कर रहा है, उसके नाम की प्रेज़ कर रहा है, उसकी तारीफ़ कर रहा है, उसकी तमजीद कर रहा है। और उसी के साथ साथ जब आप तारीकी की क़ुव्वतों को देखते हैं, जब आप मुखालिफ मसीह को, एंटी क्राइस्ट की बात को देखते हैं, तो एंटी क्राइस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अरूज पे इस वक्त काम कर रही हैं, उसकी स्पिरिट्स और उसके लोग। इस वक्त जैसे मसीहत बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई पे जा रही है, उसी के साथ साथ मुखालिफ मसीह का काम भी बढ़ चुका है। मुखालिफ मसीह भी दुनिया के अंदर गहरे तौर पर अपना काम दिखा रहा है ताकि लोगों को गुमराह करे, लोगों को अपनी तरफ खींचे और उन्हें हलाकत में डाले। लेकिन मेरे अजीज़ों, आज के वक्त के अंदर दुनिया का स्टेज तैयार हो चुका है, लोग तैयार हो चुके हैं। इस दुनिया का एंड क्लाइमैक्स जल्द होने वाला है। बहुत से लोग
ڈر اور خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں جب وہ سنتے ہیں کہ خدا آنے والا ہے، عدالت لگنے والی ہے اور ریپورٹ تیار ہو چکے ہیں، عدالت کا دن نزدیک آ چکا ہے۔ لوگ خوف کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، لیکن جتنے اس کے لیے تیار ہیں، جتنوں نے اپنے دل اسے دیے، جتنوں نے اپنے جامے برہ کے خون سے دھو لیے ہیں، جتنے اپنے آپ کو اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے بھی پاک اور صاف رکھ رہے ہیں، میرے عزیزو، وہ ڈر اور خوف میں مبتلا نہیں ہے، وہ خوش ہیں۔ میں اگر اپنی بات کروں تو میں خوش ہوں کہ میرا خداوند، میرا منجی، میرا یہوہ پاک خداوند خدا، جس نے مجھے نجات دی، جس نے مجھے قوت دی، جس نے مجھے اپنے نام کے لیے کھڑا کیا، وہ جلد اس دنیا میں آنے والا ہے، اور اس دنیا کا اینڈ، قیامت اور دنیا کی عدالت جلد شروع ہونے والی ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں جتنے اس کے ساتھ جڑ چکے ہیں، جتنے اس کی ذات کے ساتھ منسلک ہو چکے ہیں، جتنوں نے اپنا آپ اپنے خدائے قدوس کو دے دیا ہے، ان کے لیے بڑے بڑے رپورٹس آسمان پر تیار ہو چکے ہیں۔ آج لوگوں کو مارا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے، لیکن مکاشفہ 2:10 کہتی ہے، 10 آیت کہتی ہے کہ بس جان دینے تک وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ یہ ٹائم اینڈ ٹائم ہے، دنیا کے اندر ہلچل مچی ہوئی ہے، لوگ گمراہ بھی ہو رہے ہیں اور لوگ خدا کے نزدیک بھی آ رہے ہیں۔ آج جادوگریاں بڑے عروج پہ چل رہی ہیں، اور جب آپ دیکھتے ہیں تو لوگ دیوتاؤں کو بھی پوج رہے ہیں، لوگ خدا کی بھی پرستش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اینڈ ٹائم ہے۔ اس دنیا کے اندر ہلچل مچی ہوئی ہے، لوگ حیران ہیں کہ اس دنیا کے اندر ہو کیا رہا ہے۔ یہ وہ ٹائم ہے جب آپ کو تیار رہنا ہے، یہ وہ ٹائم ہے جب آپ کو بیدار رہنا ہے، یہ وہ ٹائم ہے، یہ اینڈ ٹائم ہے جب آپ کو بڑی دلیری کے ساتھ مسیح کے نام کا پرچار کرنا ہے، اس کے نام کو اونچا کرنا ہے، جب آپ کو اپنی زندگیوں کو اس کے نام کے لیے تیار کرنا ہے، کیونکہ وقت نزدیک آ چکا ہے، عدالت ہونے والی ہے، سب کچھ اس جہاں سے مٹنے والا ہے، یہ دنیا مٹ جائے گی، اور اگر کچھ باقی رہے گا تو وہ یہوہ خداوند زندہ خدا کا نام ہوگا۔ ہم زبور میں بھی کہتے ہیں، رہے گا نام صداتی کرے مسیدہ، رہے گا جب تلک سورج رہے گا، اسی کا نام اب تک قائم رہے گا۔ اور کیا خوبصورت بات ہے، جو اس کے لوگ ہیں، جو اس کے ماننے والے ہیں، جب ہمارا آقا، ہمارا خداوند، ہمارا منجی، ہمارا نجات دینے والا ہی قائم رہے گا، تو بے شک ہم جو اس کے لوگ ہیں ہم بھی قائم رہیں گے، ہمیں بھی دنیا کی کوئی قوت مٹا نہ سکے گی۔ میرے عزیزو، آج لوگ کہتے ہیں ہم کیوں اپنے آپ کو تیار کریں خدا کے لیے، ہم کیوں عدالت کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں، لیکن میرے عزیزو، دو رستے ہمارے آگے خدا ہمیشہ رکھتا ہے، ایک اچھائی کا رستہ، ایک برائی کا رستہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جس رستہ پر آپ چل رہے ہیں، عدالت کے دن اس رستہ کے بعد آپ کو کون سی جگہ پرووائڈ کی جائے گی۔ آج اپنے ارد گرد لوگوں کو مت دیکھیں کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، آپ صرف اپنی لائف کو چیک کیجئے، اپنے آپ کو دیکھیے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، کیا آپ تیار ہو چکے ہیں۔ اگر آج ابھی اسی وقت عدالت لگ جائے، اگر آج ابھی اسی وقت خداوند یسوع المسیح آ جائے، تو کیا آپ ہیون میں جانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ کے نام ہیون کے اندر لکھے جا چکے ہیں؟ کیا آپ ریڈی ہیں کہ خدا آپ کو ہیون کے اندر انٹر کروائے؟ میرے عزیزو، وہ وقت، وہ گھڑی، وہ لمحہ کوئی بھی نہیں جانتا جب خداوند یسوع المسیح آ جائے گا۔ لوگوں کو نہیں معلوم، کلام مقدس اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ اس گھڑی کو، اس لمحہ کو، اس وقت کو کوئی بھی نہیں جانتا کہ خداوند یسوع المسیح کب آ جائے گا۔ نشانیاں صرف یہ ہے، شہادتیں صرف یہ ہیں کہ میں جلد آنے والا ہوں، شہادتیں صرف یہ ہے کہ جب تو یروشلم کو فوجوں کے اندر گرا ہوا دیکھے تو جان لینا کہ میرا وقت نزدیک آ چکا ہے۔ آج قوم پر قوم چڑھائی کر رہی ہے، آج بھونچال آ رہے ہیں، آج زلزلے آ رہے ہیں، آج دنیا تباہ و برباد ہو رہی ہے، آج دنیا کے اندر لوگ ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، مار رہے ہیں۔ یہ اینڈ ٹائم کی شہادتیں ہیں میرے عزیزو، وقت نزدیک ہے۔ کہیں ابلیس آپ کو ہلاکت میں نہ ڈال دے، کہیں دنیا کے اندر رہتے ہوئے آپ اس دنیا کے نہ ہو کے رہ جائے۔ اگر آگے آپ کلام مقدس میں دیکھیں تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے، میں الفا اور امیگا، اول و آخر، ابتدا و انتہا ہوں۔ مبارک ہے وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے۔
मुबारक है वो जो अपने जामे धोते। उसने कहा मैं अल्फा और ओमेगा हूँ, मैं ही अव्वल और आखिर हूँ, इब्तिदा व इंतहा, यानी कि जो शुरू से है और आखिर तक कायम रहेगा, जिसका आगाज पूरी कायनात से पहले था और इस कायनात के ख़त्म हो जाने के बाद भी उसी का वजूद रहेगा। वो यहोवा खुदावंद जिंदा खुदा है और वो कहता है एलोहियत की सारी मामूरी मुझ में आके सकूनत करती है। वो कहता है मैं राह, हक और जिंदगी हूँ और नजात मेरे पास है। और खुदावंद यीशु मसीह से भीड़ ने पूछा क्या तू इब्राहिम से भी बड़ा है? उसने कहा इससे पेशतर कि इब्राहिम पैदा होता मैं उससे भी पहले मौजूद था। और उसने कहा कि मैं मूसा से भी पहले था। ये वही है जिसने मूसा से कहा मैं जो हूँ सो मैं हूँ, और यानी कि मैं आगाज से हूँ और एंड तक मैं ही कायम रहूंगा। ये वो है जो कहता है मैं जल्द आने वाला हूँ। ये वो है जिसके आगे 24 बुजुर्ग झुक जाते हैं, जिसके आगे वो सजदा रेज हो जाते हैं, जिसके आगे आसमान के फरिश्तगान झुक जाते हैं और अपने आप को अपने परों से ढांप लेते हैं। ये वो है जो हमें एंड टाइम में रिवॉर्ड देने वाला है। हमारे कामों के मुताबिक जो हम बीज रहे हैं, जो हम कर रहे हैं, जो हम बो रहे इस मिट्टी के अंदर, वही कुछ आसमान पर हम काटेंगे, वही कुछ अदालत के दिन हमसे पूछा जाएगा। जितनों ने अपने जामे बर्रा के खून से धोए हैं, इस दुनिया के अंदर रहते हुए हमारे ऊपर दुनिया की गंदगी, दाग धब्बे, बुराइयां आके हमारे रूहानी लिबास को ख़राब करने की कोशिश करती है। इब्लीस क्या चाहता है? वो हमारी रूहानी पोशाक को ख़राब करना चाहता है। हम आसमान की बादशाही में ये तरह तरह के लिबास पहन के शामिल नहीं हो सकेंगे। हम आसमान की बादशाही के अंदर उस रूहानी लिबास में जाएंगे जो खुदा अपने रूह कुदस के ज़रिया से हमें देता है। वो रूह का लिबास जो हमें कुव्वत बख्श देता है, उस एक लिबास के साथ हम आसमान की बादशाहत में इंटर होंगे, हम हेवन के अंदर इंटर होंगे। उस वक्त के अंदर मेरे अजीजों जब हम हेवन के अंदर इंटर होंगे तो हमारे लिबास इस बात की निशानदेही करेंगे। आज दुनिया की गर्द हमारे ऊपर पड़ी हुई है, आज गुनाह, दाग धब्बे, स्टेन्स हमारी लाइफ के ऊपर पड़ रहे हैं। क्यों पड़ रहे हैं? ताकि हमें आसमान की बादशाहत से जुदा किया जा सके। लेकिन जिस पोशाक के ऊपर गुनाह है, दाग धब्बे हैं, दुनिया की बुराइयां, दुनिया की गंदगियां, उस पोशाक के साथ हम हेवन में शिरकत नहीं कर सकते। खुदा ने यहाँ पे कुछ चीज़ों को अलग कर दिया गया है। उसने यहाँ पे कहा है, अगर आप 15 आयत को देखें तो यहाँ पे कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, मगर कुत्ते और जादूगर और हरामकार और खूनी और बुत परस्त और झूठी बात का हर एक पसंद करने और घड़ने वाला बाहर रहेगा। जितने जादूगरियों के अंदर है, जितने बुरे कामों के अंदर है, जितने बुरे ख्वाहिशात के अंदर है, जितने झूठी बातों को करते हैं, जितने खूनी हैं, जितने बुत परस्त हैं, इनको अलग डिवीजन दे दी गई है, इनको अलग कर दिया गया है। ये आसमान की बादशाहत के अंदर इंटर नहीं कर सकते मेरे अजीजों। अगर इनमें से किसी भी काम का स्टेन आपके लिबास के ऊपर है तो वो आज फिर से आपको कहता है अपने जामे बर्रा के खून से धो लो, क्योंकि वक्त नज़दीक आ चुका है, दुनिया का स्टेज सज चुका है। हमारा यीशु अल मसीह अदालत करने को है। अपने लिबास को चेक कीजिए कि ये जो लिबास है, कहीं ये लिबास हमें आसमान की बादशाहत से जुदा ना कर दे। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक का टाइम है और इस ब्रेक के बाद हम सीखेंगे कि खुदा का कलाम क्या कहता है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। मेरे अज़ीज़ों, हम कलाम मुक़द्दस में से सीख रहे थे कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। ये दुनिया, इसकी गंदगी हमें आसमान की बादशाहत से जुदा न कर दे। जब कभी आप किसी इवेंट के लिए तैयार होते हैं, किसी प्रोग्राम के लिए, किसी मैरिज में जाने के लिए तैयार होते हैं, कभी आप वेल ड्रेस होके, कभी आपने अपने कपड़ों के ऊपर स्टेन लगने दिए, कभी दाग धब्बे लगने दिए,
یا پھر انہیں خراب ہونے دیے؟ نہیں میرے عزیزو، ہم اپنے لباس کی اتنی کیئر کرتے ہیں، جب ہم نے کسی ایونٹ میں جانا ہوتا ہے، کسی شادی میں جانا ہوتا ہے، کسی بھی پروگرام میں جانا ہوتا ہے، تو ہم اپنے لباس کو جب ہم ویل ڈریس ہو جاتے ہیں تو بہت ہم زیادہ کیئر کرتے ہیں، لیکن کیا اتنی کیئر آپ اپنے روحانی لباس کی کرتے ہیں؟ جب روحانی لباس آپ کے بدن کے اوپر ہے، کیا کبھی آپ نے اسے بچانے کی کوشش کی کہ کہیں اس کے اوپر سٹین نہ لگ جائے، داغ دبے نہ لگ جائے؟ متی کی انجیل کے اندر ایک شادی کی ضیافت کا ذکر ہے، اور جب آپ میرے ساتھ اس حوالہ کو اگر نکالے تو متی رسول کی لکھی گئی انجیل اس کے 22 باب کی 11 آیت سے لے کر 14 آیت تک کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، اور جب بادشاہ مہمانوں کو دیکھنے کو اندر آیا تو اس نے وہاں ایک آدمی کو دیکھا جو شادی کے لباس میں نہ تھا، اور اس نے اس سے کہا، میاں تو شادی کی پوشاک پہنے بغیر یہاں کیوں کر آ گیا؟ لیکن اس کا منہ بند ہو گیا۔ اس پر بادشاہ نے اپنے خادموں سے کہا، اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر باہر اندھیرے میں ڈال دو، وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا، کیونکہ بلائے ہوئے بہت ہیں مگر برگزیدہ تھوڑے ہیں۔ یہاں پہ میرے عزیز کچھ لوگوں کو ڈیوائیڈ کر دیا گیا ہے، ایک شادی کی ضیافت کا ذکر کیا گیا ہے، اور اس شادی کی ضیافت کے اندر میرے عزیزوں کہا گیا ہے کہ ایک ضیافت ایک بادشاہ نے تیار کروائی، اور اس ضیافت کے اندر اس بادشاہ نے لوگوں کو انوائٹ کیا۔ ایک شخص کو اس نے عام سی حالت میں دیکھا، اس نے شادی کے لباس میں نہ دیکھا بلکہ گندے سے لباس میں دیکھا، تو بادشاہ نے کہا، میاں تو کہاں چلا آتا ہے؟ اور اس شخص کے پاس کوئی آنسر نہیں تھا کہ کیوں وہ ویل ڈریس نہیں ہے، کیوں اس نے شادی کے لحاظ سے لباس نہیں پہنا ہوا۔ جب اس نے کوئی آنسر نہیں دیا تو بادشاہ نے اپنے نوکروں کو، اپنے سپاہیوں کو بولا کہ اسے یہاں سے لے جاؤ اور وہاں ڈال دو جہاں پہ رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ میرے عزیزو، کہیں یہ ٹائم ہماری زندگی کے اندر بھی نہ آ جائے، کہیں ہم آسمان کی بادشاہت میں اینڈ ٹائم میں داخل ہونے کی کوشش کریں اور خدا ہم سے بھی یہ نہ کہہ دے کہ تمہاری پوشاک اس شادی کی ضیافت کے لحاظ سے نہیں ہے، اس لیے انہیں وہاں ڈال دو جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ میرے عزیزو، وہ کنڈیشن سب سے خراب ہوگی آپ کی لائف کی۔ آج ہم غور نہیں کرتے، توجہ نہیں کرتے کہ اینڈ ٹائم میں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن جو اینڈ ٹائم میں ہونے والا ہے وہ آپ کے رونتے کھڑے کر دے گا۔ آج سوچنے کی ضرورت ہے، آج بیٹھیے اور اس بارے میں سوچئے کہ کیا میں آسمان کی بادشاہت میں داخل ہونے کا لیے تیار ہو چکا ہوں یا پھر نہیں۔ اگر تیار نہیں ہے تو چھوڑ دیجئے اس دنیا کو، اس کی گندگی کو، اس کی لعنتوں کو، اس کی علامتوں کو چھوڑ دیجئے، یہ آپ کو آسمان کی بادشاہت سے جدا کر دیں گے۔ اس دنیا کے اندر جادوگریاں ہیں، اس دنیا کے اندر بت پرستیاں ہیں، اس دنیا کے اندر گناہ ہیں، داغ دبے ہیں، اس دنیا کے اندر جھوٹی باتیں ہیں، اس دنیا کے اندر حسد ہے، برائیاں ہیں، تفرقے ہیں، اور اس دنیا کے اندر نفرت بھری پڑی ہے۔ لیکن میرے عزیزو، جن کے اندر خدا کی محبت ہے، جن کے اندر خدا کا نام موجود ہے، اس کے خوف میں جو چلتے ہیں، جو اپنے آپ کو بت پرستی سے دور رکھتے ہیں، جو اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھتے ہیں، جو اپنے آپ کو دنیا کی گندگی سے، علامتوں سے، لعنتوں سے دور رکھتے ہیں، وہی آسمان کی بادشاہت کے وارث بن جائیں گے۔ میرے عزیزو، ایک لیڈی تھی اور ایک جادوگر تھا، یہ نیو یارک کا جادوگر تھا، یہ ریئل سٹوری ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ وہ جادوگر اپنے آپ کو، نیو یارک کے اندر وہ جادوگر تھا اور اپنے آپ کو بہت زیادہ پاورفل سمجھتا تھا۔ وہ کہتا تھا میرا کوئی وار خالی نہیں جاتا، اور وہ جادوگر گارنٹی کے ساتھ کام کرتا تھا، ایون کہ کہا جاتا ہے کہ اس کنٹری کے جو پرائم منسٹر تھے وہ تک اس جادوگر سے ڈرتے تھے۔ وہ جادوگر بیٹھتا ہے اور اس کے پاس ایک لیڈی آتی ہے، نان کرسچن لیڈی۔ وہ لیڈی آتی ہے اور آ کے جادوگر سے کہتی ہے کہ میں نے تیرے بارے میں بہت سنا ہے، لیکن میں تیری جادوگری کو اس وقت مانوں گی جب تم میرا کام کرے گا۔ تو اس نے بولا کہ آپ نے کیا کام کروانا؟ اس نے ایک لیڈی کی پکچر دی اور اس نے کہا کہ اگر اس عورت کو آج کی رات تو ختم کر دے تو میں تجھے مان جاؤں گی۔ جادوگر نے کہا کہ یہ عورت کون ہے، کیوں تجھے اتنی نفرت اس لیڈی سے؟ تو وہ نان کرسچن لیڈی کہتی ہے کیونکہ یہ مسیحی ہے اس لیے مجھے اس سے نفرت ہے۔ تو جادوگر کہتا ہے
مسیحوں سے مجھے بھی بڑی نفرت ہے، اس لیے میں فری آف کاسٹ آپ کا کام کروں گا۔ اس نے فری آف کاسٹ کہا کہ میں کام کروں گا، اپنے سارے پیسے واپس لے جاؤ۔ جادوگر پہلی رات بیٹھا، پڑھائیاں کرنا شروع کی، اپنے کام کرنا شروع کیے، اسپرٹس کو بھیجنا شروع کیا۔ لیکن جب وہ اسپرٹس جاتی ہیں اس مسیحی لیڈی کے گھر میں، چاروں اطراف میں فائر کی باڑ لگی ہوتی، چاروں اطراف میں پاکرو کی آگ لگی ہوتی، اور اس عورت کے چوگرد بھی خدا کی آگ لگی ہوتی، اور وہ اسپرٹس واپس آ جاتی۔ نیکسٹ ڈے جادوگر پھر کرتا ہے اور پھر کچھ نہیں ہوتا اس لیڈی کو۔ اب وہ نان کرسچن لیڈی آتی ہے اور آ کے کہتی ہے کہ تو نے تو دعویٰ کیا تھا کہ تو اسے مار دے گا۔ جادوگر کہتا ہے ایک اور مجھے دن دے، آج کے دن اگر وہ ختم نہ ہوئی تو میں یہ جادوگری چھوڑ دوں گا۔ اب لاسٹ ڈے تھا، تھرڈ ڈے تھا، اور اس نے اپنی جادوگریاں پڑھائیاں کرنا شروع کی۔ اس نے اپنے باپ کو یعنی کہ شیطان تک کو بلا لیا، قربانیاں چڑھا کے اس نے بلڈ سیکریفائسز کیے، اور شیطان وہاں پہ آ گیا، اور اس نے اپنے باپ سے شیطان سے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ میرا اس کرسچن لیڈی کے اوپر کوئی وار نہیں چل رہا، آج تک میرا تو کوئی وار خالی نہیں گیا، پھر کیا وجہ ہے کہ میں جادوگری کر رہا ہوں، میں اسپرٹس کو بھیج رہا ہوں لیکن اس لیڈی کو کچھ بھی نہیں ہوتا؟ تو شیطان نے اس سے کہا کیونکہ وہاں تو یسوع المسیح کا بلڈ موجود ہے، اس کا خون ہے، اس کی آگ ہے، اس کی فائر ہے، یہ وہی بلڈ ہے جس نے کلوری پر مجھے شرمندہ کر دیا ہے، یہ وہی بلڈ ہے جسے دیکھ کر میں کانپ جاتا ہوں، تو کیا کر لے گا اس کا؟ تو اس جادوگر نے اسی ٹائم سے اپنی جادوگری کو چھوڑا، اور آج وہ ورلڈ کے اندر ایز اے پاسٹر کام کر رہا ہے، وہ ایک بہت بڑا پریچر بن چکا ہے، اس نے اپنی لائف کو چینج کر لیا۔ اگر وہ عورت اس کی لائف کے اندر ایک اتنی اچھی مسیحی بن کے نہ دکھاتی، اگر وہ عورت دعا گو نہ ہوتی، اگر وہ عورت خدا کی حضور میں چکریں والی نہ ہوتی، تو بے شک وہ ماری جاتی، اور ماری تو جاتی لیکن وہ جادوگر کی لائف کو بھی چینج نہ کر پاتی۔ لیکن اس وقت اس کی لائف کے امپیکٹ سے وہ جادوگر چینج ہو گیا۔ جب جب اسپرٹ جاتی تھی، عورت آگے سے پرے کری ہوتی تھی، راسا کرا بارا کا شنتھا کرا بیکل لیبریستا منتا کا بارا کا زیریکل، جب جب اسپرٹ جاتی تھی وہ کلام لیڈی پڑھ رہی ہوتی تھی کہ ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں، آسمان میں ایک تخت رکھا ہوا، اس تخت پر کوئی بیٹھا، جو اس پر بیٹھا وہ سکے یشب اور عقیق سا معلوم ہوتا ہے، اور اس تخت کے گرد زمرد کی سے ایک دھن معلوم ہوتی ہے، اور اس تخت کے گرد 24 تخت ہے، اور ان تختوں پر 24 بزرگ سفید پوشاک پہنے ہوئے بیٹھے ہیں۔ جب جب وہ اسپرٹ جاتی وہ خدا کی تمجید کر رہی ہوتی، وہ خدا کی پریز کر رہی ہوتی۔ میرے عزیزو، آپ کی لائف کسی کی لائف کو چینج کر سکتی ہے، آج کا ٹائم کسی کو چینج کر سکتا ہے۔ اس اینڈ ٹائم کے اندر اپنے آپ کو تیار کرے۔ اور ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہوں گی کہ اس اینڈ ٹائم کے اندر جب آسمان کی بادشاہت نزدیک ہے، آسمان کی بادشاہت کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے۔ اگر کلام مقدس کے اندر آپ دیکھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے وہ شہر جو خدا کا شہر ہے، جو آسمان سے اترنے والا ہے، وہ آسمان کی بادشاہت کیسی ہوگی؟ وہاں پر ہم زندہ خداوند کے حضور میں دن اور رات اس کی آنکھوں کے سامنے ہوں گے، اور ہمیں یہ شرف حاصل ہوگا، ہمیں یہ موقع بخشا جائے گا کہ ہم اس کے چہرے کو دیکھیں۔ اس کا چہرہ حالانکہ نہ فرشتے دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہی اور کوئی شخص دیکھ سکتا ہے، کیونکہ اس کے چہرے کے اوپر آگ ہے، نور کی تجلی ہے، اور انسان کا بدن وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ جب موسیٰ کو صرف وہ اپنی پیٹھ دکھا کر گزرتا ہے تو موسیٰ کا چہرہ اس قدر نور سے بھر جاتا ہے کہ یوشوا کہتا ہے اے استاد اپنے چہرہ کو ڈھانپ لے، ایسا نہ ہو کہ کوئی تجھے دیکھے تو اندھا ہو جائے۔ جب یوحنا عارف پر وہ اپنی حضوری کو ڈالتا ہے تو یوحنا عارف کہتا ہے کہ جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے قدموں میں مردہ سا گر پڑا، اور میرے بدن کے اندر اتنی قوت باقی نہ رہی کہ میں اس کی طرف دیکھ بھی سکوں یا اس کی طرف نگاہیں بھی کر سکوں، یعنی کہ اسے فیل ہوا کہ میرے اندر سے میری جان نکل گئی ہے، کیونکہ انسانی آنکھ اس کے ظہور کو دیکھ نہیں سکتی۔ لیکن میرے عزیزو، کلام منورہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر کہتا ہے وہاں پر ہمیں یہ شرف حاصل ہوگا کہ ہم دن اور رات اسے اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اس کی عبادت کریں۔ وہاں پہ صرف کلام کو پڑھنا ہوگا، وہاں پہ صرف دعائیں ہوں گی، وہاں پر صرف زندہ خدا کی ورشپ ہو رہی ہوگی، اور دنیا کا کوئی کام وہاں پہ نہیں ہوگا۔ اور اس جگہ کو وہاں پہ کلام مقدس کہتا ہے کہ 12 دروازے اس شہر میں لگتے ہیں، اور 12 دروازے 12 قیمتی موتیوں کے ہیں، اور کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے وہاں پہ نہ رونا ہوگا،
ना दांतों का पीसना होगा, वहाँ पे कुछ भी बुराइयां नहीं होंगी, वहाँ पे आपकी अजियतें नहीं होंगी, वहाँ पे आपके बदन के अंदर बीमारियां नहीं होंगी, बल्कि आप तंदुरुस्ती के साथ वहाँ पे दाखिल होंगे। ये दुनिया और इसकी सारी बातें यहीं पर आ जाएंगी, और आप जब उसमें दाखिल हो जाएंगे, वहाँ पे ना इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम, ना ही दुनिया की किसी चीज़ की प्रॉब्लम। वहाँ पे कलाम मुक़द्दस कहता है दूध और शहद की नदियाँ बहती हैं। तो ऐसी जगह पर जाने के लिए मेरे अजीज़ों अपने आप को तैयार और बेदार करें। इस एंड टाइम के अंदर कहीं इब्लीस आपको आसमान की बादशाह से जुदा ना कर दे। आइए अपने सरों को झुकाइए, अपनी आँखों को बंद कर लीजिए। इस एंड टाइम के अंदर हम मिलकर दुआ करें कि खुदा इस एंड टाइम के अंदर हम सबों को ये कुव्वत बख्शे कि हम वफादारी के साथ चलते रहें। जब वफादार से चलते रहें ताकि उसके हजूर से हम रिवॉर्ड को लें, अजर को लें। ये अपने सरों को झुका लीजिए, अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। आज ईमान के साथ झुक जाइए, और मेरा फेथ है आज के बाद आपके नाम आसमान की बादशाहत में लिखे जा रहे हैं, आपके नाम हेवन में लिखे जा रहे हैं, और आज के बाद हेवन आपके लिए रिस्पोंड करना शुरू कर रही है। इब्रो समंता का बारका जीरी कल्ला इब्रा बाबा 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 रशलया रबिकुल लेब्रिबीरा समंता कबीरी कल। आसमान की बादशाहत में ये तमाम लोग जितने देखते हैं बापा आसमानी इन व्यूवर्स के नाम लिखे जाए आसमान के बादशाहत के अंदर। इनके जिंदगियों के ऊपर मैं यीशु के नाम से मोहर कर देती हूँ कि आसमान की बादशाहत में दाखिल हूँ। यहोवा पाक खुदा हम सबों को ये कुव्वत अता फरमाइए कि हम इस दुनिया में रहते हुए भी इस दुनिया के ना हो, बल्कि तेरी ज़ात के साथ मुंसलिक रहें। हमारी ज़िंदगियों में तेरा जलाल हो, और यहोवा पाक खुदा हम इस दुनिया की तमाम तर चीज़ों को नो कहते हैं, ताकि हम तेरे हजूर में वफादारी से चलते रहे, और तेरा आसमान हमेशा हम सबों के लिए खुला रहे। मैं फेथ रखती हूँ यहोवा पाक खुदा कि हम सबके नाम आसमान की बादशाहत में लिखे जा चुके हैं। हेवन आज के बाद हमारे लिए रिस्पोंड करना शुरू करे यहोवा पाक खुदा। और जितनी जिंदगियों ने आज का ये कलाम सुना है, ये जिंदगियां बापा आसमानी ढेरों बरकत को हासिल करे बापा आसमानी, क्योंकि ये लफ्ज मेरे नहीं, ये आपके लफ्ज थे। इनकी जिंदगियों के अंदर गहरा असर पैदा करें, और आपके लोग बरकत पर बरकत हासिल करें। यीशु के नाम से आमीन।